السلام علیکم. جی ہاں، یہ لوکارڈ جو ہیں یہ واہ گارڈن میں اس کے ساتھ بہت زبردست قسم کے باغات ہیں اور بالکل فریش لوکارڈ ہیں ادھر کے، اور بہت ہی زبردست ٹیسٹی ہیں یہ. اور کس کس نے واہ گارڈن میں لوکارڈ کھائے ہیں یا واہ گارڈن کی وزٹ کیا ہوا ہے؟